अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ आप सब खैर खैरियत से होंगे। तो फ्रेंड्स, आज जुमे का दिन है और मैं आप लोगों के साथ कुछ ऐसी बातें शेयर करना चाहती हूँ जो मैं नहीं चाहती थी, लेकिन आज मैं शेयर कर रही हूँ। क्यों कर रही हूँ वो भी मैं इसलिए कर रही हूँ क्योंकि अब भी इतना कुछ मैंने आप लोगों को बताया भी, इतना कुछ जो मेरे अपने लोग हैं, जो मेरे रिश्तेदार हैं, जो मेरे जानने वाले हैं, वो सब जानते हैं, हर चीज़ के बारे में जानते हैं। यहाँ तक मेरे शौहर के जो रिश्तेदार या मेरे शौहर के जानने वाले जितने भी हैं वो सब मेरे ये पूरी कहानी जानते हैं। उसके बावजूद भी लोग मुझे ये कहते हैं कि तुम ही कसूरवार हो और तुम्हारा ही कसूर है। एक मर्द अगर उसने तुम्हें 2 बच्चे दिए, मतलब तुमने 2 बच्चे पैदा कर लिए और फिर भी तुम कह रही हो कि उसने मेरे हकूक़ अदा नहीं की। अगर बच्चे पैदा करना उन हकूक़ अदा करने हैं तो ठीक है, उन्होंने एक हक अदा कर दिया बच्चे पैदा कि वो तुम्हें खर्चा भी देता रहा और तो 2 बच्चे भी पैदा कर ली, फिर भी तुम खुश नहीं हो, तो तुम ही कसूरवार हो, तुम्हारी ही गलतियाँ है। तो इसीलिए आज मजबूर होकर मैं ये आपको कुछ बातें हैं, सारे तो नहीं बता सकूंगी। अगर सारे मैं अपनी तकलीफ आपको बताने बैठ गई कि मैंने क्या क्या सहा है इस 14 साल में, फिर आप लोग को यकीन नहीं आएगा कि ये बंदी जो हमारे सामने ऐसे मतलब ठीक ठाक बैठी हुई है और इसके साथ इतना कुछ हुआ है, ऐसा कैसे हो सकता है। ये जो मैं सही सलामत आपके सामने बैठी हूँ, ये कहानी भी मैं आपको बताती हूँ कि क्यों हूँ और जो मेरे साथ हो चुका है, जो बातें आज मैं आपको 2-3 बातें सिर्फ आज की बताऊंगी, तो वो आप जब सुनेंगे तो आपने मुझे फिर ज़रूर बताना है कि ये आपको क्या लगता है कि इस दुनिया में कहीं और से भी आपने ये बातें सुनी हैं, किसी और के साथ भी ये सब कुछ हुआ है या सिर्फ ये जो मेरे साथ हुआ है। तो ये सबसे पहले तो मैं आपको उस दिन से बताती हूँ जब मेरी शादी हुई है। अच्छा ठीक है, मेरी शादी हुई है, कुछ दिन जो है वो ठीक गुजरे। उसके बाद खैर इस बारे में मैंने पूरी वीडियो डाली हुई है, जो मेरी शादी हुई थी, कैसी हुई थी और क्या हुआ था, वो सब आपको पता है। जितने मेरे पुराने फ्रेंड्स हैं उनको सब पता है कि कैसी मेरी शादी हुई, क्योंकि अब जो मैं ये बातें बताऊंगी तो हर कोई मुझे यही कहेगा कि तुमने एक शादीशुदा मर्द के साथ शादी क्यों की। तो वो वीडियो जाके देखेंगे तो तफसील से उनको समझ आ जाएगी कि मेरी शादी कैसी हुई। शादी जब मेरी हुई तो उसके बाद, जब राहील की पैदाइश के बाद, जो मेरा बेटा है उसके पैदाइश से पहले जो है ना, जितने उन्होंने कोई झूठ या सच जो भी बोला था, नहीं आते थे, जो भी था वो मैं आप लोगों के साथ कुछ शेयर कर चुकी हूँ। राहील तब पैदा नहीं हुआ था, तो उन दिनों में मेरी तबीयत काफ़ी ख़राब रहती थी, मैं अकेली रहती थी। मेरे पास हेल्पर तो आती थी काम करने के लिए, लेकिन मेरा ख्याल रखने वाला कोई भी नहीं था। मेरे शौहर वो अपनी मर्ज़ी से आते थे, अपनी मर्ज़ी से जाते थे, तो सारा दिन मैं उनका इंतज़ार करती थी। तो वो कहते थे कि चलो मतलब सुबह से शाम, शाम को सुबह ऐसी हो जाती थी, तो कभी तो 2 दिन भी नहीं आते थे, कभी रोज़ाना आ जाते थे थोड़ी देर के लिए, कभी शाम को कभी सुबह, तो कभी कभार रात रह जाते थे, कभी कभार कई हफ्ते बाद, 10 दिन बाद या महीने में तो एक रात कहीं रह जाते थे। तो उसके बाद ऐसा था कि फिर जब मेरी डिलीवरी होने वाली थी, डॉक्टर ने डेट दी थी, तो उसी दिन हम गए हॉस्पिटल। और जब हॉस्पिटल चले गए तो डॉक्टर ने एडमिट कर दिया और फिर कुछ घंटे बाद उन्होंने कहा कि नहीं, ऑपरेशन होगा। तो ऑपरेशन जो है ना वो कोई इतना ज़्यादा भी नहीं था मुश्किल, मतलब तकरीबन आधे घंटे में तकरीबन मेरा ऑपरेशन मुकम्मल हो गया था। फिर उन्होंने मुझे रूम में शिफ्ट कर दिया। मेरा बच्चा राहील जो है वो मेरी ज़िंदगी में आया, मैं बहुत ज़्यादा खुश थी, हद से ज़्यादा खुश थी। रूम में मुझे शिफ्ट कर दिया, वहाँ पर मेरे साथ मेरे मैके वाले तो काफ़ी दूर है, तो मेरी अम्मी को कॉल की इन्होंने, तो फिर अम्मी ने कहा मैं तो सुबह आ जाऊँगी, क्योंकि शाम को 8 बजे मेरा ऑपरेशन हुआ था। 8 साढ़े 8 बजे उन्होंने मुझे कमरे में शिफ्ट किया था। तो फिर ना जो मेरे शौहर की दोस्त की बीवी मेरे साथ थी, वो भी बीमार थी, प्रेग्नेंट थी, वो उसकी भी तबीयत सही नहीं थी, लेकिन मैं कोई और था नहीं कि मेरे साथ रहता, तो वो मेरे साथ थी। तो मेरे शौहर ने मुझे कहा रात को कि मैं बाहर बैठा हुआ हूँ, मतलब हॉस्पिटल में ही, लेकिन रूम से बाहर मैं बैठा हुआ हूँ, तो कोई ज़रूरत हुई तो फिर ना मुझे कॉल कर लेना। मैंने कहा ठीक है। ऐसा हुआ कि जब मेरा ऑपरेशन हुआ था ना, तो वो जो उन्होंने मेडिसिन वगैरह यूज़ की थी, जो इंजेक्शन लगाया था सारा कुछ, तो उसका जो था वो असर ख़त्म हो गया। तो मुझे ऑपरेशन वाली जगह में ना काफ़ी दर्द शुरू हो गया। मैं अपने शौहर को बार बार कॉल करती रही, लेकिन वो कॉल अटेंड नहीं कर रहे थे, वो घर जा चुके थे। मुझे उन्होंने कहा कि मैं बैठा हुआ हूँ, लेकिन वो घर जा चुके थे।
تو میں ان کو بار بار کال کرتی رہی پوری رات، مطلب میں کافی دیر تک ان کو کال کرتی رہی، اور جو میرے ساتھ ان کے دوست کی بیوی تھی تو اس کی طبیعت صحیح نہیں تھی، تو وہ کہہ رہی تھی کہ نا تم اپنے شوہر کو کال کر لو تاکہ وہ نرس کو بلائے، تو انجیکشن لگانا یا جو بھی کرنا ہے، تو درد ہو رہے کچھ نہ کچھ تو ان کے پاس ہوگا اس کا علاج۔ لیکن انہوں نے میری کال اٹینڈ نہیں کی، انہوں نے یہ نہیں سوچا کہ کوئی بھی مسئلہ ہو سکتا ہے، ابھی اس کا آپریشن ہوا ہے، کوئی بھی مسئلہ ہو سکتا ہے، لیکن وہ گھر جا کے سو گئے تھے، یا پھر انہوں نے کال دیکھی بھی ہوگی، لیکن وہ مطلب جتنا بھی عرصہ گزرا ہے نا، جب بھی میں نے رات کو کبھی کال کی یا میسج کیا جو بھی، تو کبھی جواب نہیں دیا، نہ کال اٹینڈ کی، جو مرضی ہوتا۔ پھر ایسا ہوا کہ وہ جو تھی میری شوہر کی دوست کی بیوی، وہ چلی گئی، نرس کو بلایا، تو خیر رات گزر گئی، صبح یہ آئے ہاسپٹل، تو میں نے ان سے کہا کہ آپ تو جب وہ گئی ہے نا نرس کو بلانے کے لیے، تو وہ مجھے کہہ رہی ہے کہ وہ ہاسپٹل میں نہیں ہے، بھائی ہاسپٹل میں نہیں ہے، وہ جا چکے ہیں۔ تو ہوا تو مجھے بہت دکھ، لیکن اپنے بیٹی کی خوشی میں تھی، تو میں نے مطلب بہت زیادہ مجھے نہیں برا لگا۔ صبح جب وہ آئے میں نے ان سے پوچھا، میں نے کہا آپ چلے گئی تھی، آپ نے تو مجھے کہا تھا کہ میں بیٹا ہوں باہر، تو کہہ رہے تھے کہ ہاں وہ میں چلا گیا تھا، تو آگے سے غصہ آیا۔ مطلب ایک انسان جو ہوتا ہے نا، جب ان کو پتہ چلتا ہے نا کہ میں نے تو غلطی کی ہے، کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں، ہر کوئی ایسا نہیں ہوتا، تو وہ آگے سے غصہ کر کے نا اپنے بات کو نا وہ منوا لیتا ہے یا دوسروں کی بات کو دبا لیتا ہے، تو آگے سے غصہ کر کے کہہ رہے ہیں کہ بس آپریشن ہو گیا تھا نا، اس ٹائم مرنے سے بچ گئی، بعد میں کوئی نہیں مرتا، تو مجھے پتہ تھا کہ کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہوگا، تو اسی لیے میں نے کال اٹینڈ نہیں کی۔ بس انہوں نے یہ جواب دیا، اس بات پر نہ میں ان سے ناراض ہوئی، نہ میں نے ان سے لڑائی کی، جھگڑا کچھ بھی نہیں کیا، کیونکہ میرا بیٹا میری زندگی میرے گود میں آ گیا تھا، میں بہت زیادہ خوش تھی، میں نے کچھ بھی نہیں بولا۔ پھر میرے شوہر کے پاس دو گاڑیاں تھیں، لیکن اس کے باوجود میری امی آئی میرے ساتھ ہاسپٹل میں رہی، پھر وہ گھر ہمیں جانا تھا، شوہر کو کال کی کہ ہمیں گھر جانا ہے، 2-3 دن ہاسپٹل میں رہے، پھر گھر جانا تھا، تو کہہ رہے کہیں سے بھی گاڑی کوئی امی سے کہو کہ کر کے تو تم لوگ گھر چلے جاؤ۔ ہاسپٹل سے گھر جانے کے لیے ہم نے باہر سے ٹیکسی لی، اس میں بچے کو لیا اور گھر چلے گئے۔ تو اس کے بعد وہ آئے گھر، دوسرے دن آئے شاید، تو شام کو آئے یا دوسرے دن آئے، اب مجھے صحیح سے یاد نہیں ہے، تو آئے، میرا بیٹا پیدا ہوا راہیل۔ جب بیٹے پیدا ہوتے ہیں نا، کیا کیا خوشیاں لوگ مناتے ہیں، ایک میرے شوہر نے کوئی مٹائی کا ایک دانہ وہ نہیں لے کے آئے کہ میرا بیٹا ہوا ہے، خوشی ہے، مٹائی نہیں لے کے آئے، کوئی بھی ہم نے کوئی کانا بنا کے بانٹتے ہیں گھروں میں، یا پھر حقیقہ کرتے ہیں نا، نہیں کیا، راہیل کا ابھی تک ہم نے کوئی حقیقہ نہیں کیا۔ کوئی غریب ہے کیا میرے شوہر؟ نہیں، بزنس مین ہے، بہت زیادہ مطلب ٹھیک ہے، نہیں کیا انہوں نے حقیقہ، کیونکہ ان کو بچے تو چاہیے تھے، نہیں بچے انہیں نہیں چاہیے تھے۔ پھر چلے وہ تو گزر گیا، پھر ہم جب گھر گئے تو 2-3 دن مزید میری امی میرے ساتھ رہی، میرے بہن بھائی تب چھوٹے چھوٹے تھے، تو اسکول جاتے تھے سارے، تو امی کہہ رہی تھی میرے شوہر سے کہ بیٹا تم اس کے ساتھ کچھ رہتے رہو، کیونکہ یہ اس کی طبیعت بھی ٹھیک نہیں ہے، بچہ بھی سنبھالنا ہے، تو یہ نہیں کر سکے گی، اور میں جا رہی ہوں کیونکہ بچوں نے اسکول جانا ہوتا ہے، تو یہ کچھ دن بھی میں بہت مشکل سے رہی ہوں۔ تو انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے آپ جائیں، آپ پریشان نہ ہوں، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ تو امی تو چلے گئی، اب عصر کے ٹائم میرے شوہر آئے میرے پاس، ہم بہت پریشان تھے، اور آئے میرے پاس بیٹھے، مجھے کہہ رہے کہ سوری جانو، میں تو نہیں رہ سکوں گا تمہارے پاس، کیونکہ میرے ابو کو کالا جرکان ہوا، میرے ابو جو ہے وہ ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہے، تو اچانک سے ان کے ابو کو یہ جھوٹ تھا، اچھا میں آپ کو آگے بتاتی ہوں کہ کیا کہانی تھی۔ وہ کہہ رہے ہیں میرے ابو کو کالا جرکان ہوا، میرے ابو ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہے، تو میں رات کو ان کے پاس رہوں گا، تمہارے پاس نہیں رہتا۔ میں اتنی بے وقوف، جو کچھ میرے ساتھ ہوا صرف میرے اپنی بے وقوفیوں کی وجہ سے ہوا، میں اتنی بے وقوف، مجھے کہہ رہے ہیں کہ ان کے پاس رہنے کے لیے کوئی اور نہیں ہے، تو میں خود رہوں گا ان کے پاس، تو تمہارے پاس میں نہیں رہ سکوں گا، میرا آپریشن ہوا ہے، میں بچے کو بھی سنبھالوں، آپ کو پتہ ہے چھوٹا بچہ جب وہ کچھ دنوں کا ہوتا ہے، ان دنوں میں رات کو بھی وہ نہیں سوتا بچہ، وہ کتنا تنگ کرتا ہے، اس کے لیے اٹھنا ہوتا ہے، اس کے لیے سارا کچھ، وہ میں اکیلی کرتی تھی، میں اتنی ڈرتی تھی، میں اتنی ڈرپوک تھی، میں اتنی ڈرتی تھی، میں آج بھی اندھیرے سے ڈرتی ہوں، میں آج بھی اگر لائٹ چلی جاتی ہے تو میں موبائل کی لائٹ آن کرتی ہوں، اور تو پھر آپ سوچیں ان دنوں میں کتنی ڈرتی ہوں گی، تب تو میں نہیں مطلب، تو میں میرا جسم پلید تھا نا، مطلب میرا بچہ ہوا تھا، میں قرآن پاک لے کر اپنے سرانے رکھتی تھی،
میں نے اللہ کے نام لکھے ہوئے تھے، وہ میں رکھتی تھی اپنے سرانے کے نیچے. میں ہر وقت، میں ابھی میری عادت ہے نا آیت الکرسی اور درود شریف ہمیشہ میں پڑھتی ہوں، ہمیشہ سارا دن میں پڑھتی رہتی ہوں. میں کسی کام میں بزی ہوتی ہوں یا میں ابھی بات کر رہی ہوں نا تو بھی نہیں پڑھ رہی ہوں، میں سارا دن پڑھتی ہوں. میں گھر سے نکلتی ہوں، میں پورے راستے پہ پڑھتی ہوں. میں کیوں پڑھتی ہوں؟ یہ میں تب کی مجھے عادت ہو گئی ہے، تب کی میں ڈر کی وجہ سے پڑھتی. میں جن بھوتوں ان چیزوں سے مجھے بہت ڈر لگتا تھا، تو میں اس وجہ سے پڑھتی تھی. تو میں عادی ہو گئی ہوں، تو اب میں ہمیشہ پڑھتی ہوں آیت الکرسی اور درود شریف. تو یہ میں اور قل کی جو 4 صورتیں ہیں وہ، یہ تینوں چیزیں جو ہے نا میں ہمیشہ پڑھتی ہوں. لیکن سب سے زیادہ درود شریف اور آیت الکرسی پڑھتی ہوں. اور میں ان دنوں میں قرآن پاک اپنے پاس رکھتی تھی. میں کہتی تھی اس سے میری حفاظت ہوگی، قرآن پاک میری حفاظت، اور کیا بھی میری حفاظت ہوئی، مجھے کچھ بھی نہیں ہوا. اور میں ساری رات جاگتی تھی، ڈرتی تھی. میں جنین نہیں آتی. پورے گھر، اتنے بڑے گھر میں اکیلی ہوتی تھی. بچے تو تھے نہیں، راحیل تھا تو وہ تو کچھ ہی دنوں کا تھا. ہر روز شام کو دن کے ٹائم میرے شوہر آ جاتے تھے، کبھی آتے تھے کبھی نہیں. وہ آ جاتے تھے، کہتے تھے میرے پتہ نہیں کون سے ہاسپٹل کا، کہ کہہ رہے کہ میرے ابو ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہیں. 5 بجے کے بعد ہاسپٹل کا گیٹ بند ہو جاتا ہے تو تب نہیں جانے دیتے. تو 5 بجے انہوں نے وہاں پہنچنا ہوتا تھا. بے شک 4:30 بجے وہ میرے پاس آئی ہے تو 5 بجے انہوں نے پہنچنا تھا وہاں پہ. دعا سلام کر کے کوئی چیز چاہیے، بچے کا دودھ چاہیے، کچھ چاہیے، ہاں ٹھیک ہے، لا کے رکھ دیے، چلے گئے. مجھے اپنی حالت میں بھول گئی تھی، لیکن میں ابو جی کے لیے دعائیں کرتی تھی کہ یا اللہ ہاں ابو جی کو صحت دے. امی بھی نہیں ہے ان کی، تو اگر ابو جی کو کچھ ہوا تو ان کا تو کوئی نہیں رہے گا. ماں باپ تو بہت بڑا سہارا ہوتے ہیں، کیونکہ میرے ابو نہیں تھے نا، میرے ابو نہیں تھے. تو میں وہی سوچتی تھی میرے ابو نہیں ہیں تو دیکھو میرے مطلب ماں باپ تو بہت جو ہے نا ایک مخلص رشتے ہوتے ہیں زندگی میں. تو ان کی امی بھی نہیں ہے، میرے تو پھر بھی امی ہے، ان کے ابو بھی نہیں ہوں گے. تو میں ان کے لیے دعائیں کرتی تھی، ان کے لیے پریشان رہتی تھی. مطلب ایک تو میں بیمار تھی، ایک میں پریشان رہتی تھی ان کی وجہ سے. میں ان سے کہتی تھی کوئی بات نہیں ہے، آپ ابو جی کا خیال رکھیں. میں دن کو کال کر کے پوچھتی بھی تھی ابو جی کی طبیعت کیسے، کہتے ٹھیک نہیں ہے، ان کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے. اسی طرح چلتا رہا. کچھ دن تو رہی میں، پھر میں نے ان سے کہا مجھے امی کے گھر چھوڑ آئے، میں ڈرتی ہوں اکیلے پہ. لوگ کہتے ہیں کہ ان دنوں میں عورت کو نا جن بھوت جو ہوتے ہیں وہ ڈراتے ہیں. مجھے نہیں پتہ اس میں کیا حقیقت ہے، لیکن ہمیشہ سے میں یہی سنتے آئی ہوں تو کہ جن بھوت وغیرہ یہ ڈراتے ہیں اس طرح کی عورت کو، مطلب جو بچہ پیدا ہوا ہوتا ہے ان دنوں میں یا دلہن ہوتی ہے ان دنوں میں، ایسا میں سنتے آئی ہوں. تو میں بہت ڈرتی تھی. تو میں کہتی تھی کہ آپ نا مجھے امی کے گھر چھوڑ آئے. انہوں نے کہا ٹھیک ہے. امی کے گھر مجھے چھوڑ آئے تھے. 20 دن تقریباً میں امی کے گھر رہی ہوں. اس کے بعد یہ مجھے لینے آئے. مجھے لینے آئے، ابو جی کی طبیعت بھی ٹھیک ہو گئی، ہاسپٹل سے وہ چلے گئے. پھر یہ میرے ساتھ رات کو دیر تک رہنے لگے. ظاہر ہے ان کی اپنی جو ہے نا مرضی، اپنا مقصد پورا ہو جاتا تھا. پھر جب بیمار تھی نہیں ہوتا تھا تو نہیں رہتے تھے. رات کو دیر تک بھی یہ رہتے تھے میرے ساتھ، کبھی کبھار رات بھی رہ جاتے تھے میرے پاس. پھر کچھ مہینے گزرے، 2 مہینے گزرے یا 3، مجھے صحیح سے یاد نہیں ہے. تو وہی جو میرے ساتھ ہاسپٹل میں تھی نا، ان کے دوست کی بیوی اکیلی رہتی تھی، تو میں ڈر نہیں لگتا تھا. تو میں کہتی تھی ڈر تو بہت لگتا تھا، لیکن ان کی بھی مجبوری تھی. ابو جی ہاسپٹل میں تھے تو کہہ رہی تھی کہ کیوں ہاسپٹل میں تھے وہ. تو میں نے کہا کیا آپ کو نہیں پتا، کیونکہ اس کے شوہر اور میرے شوہر بہت مطلب اچھے دوست ہیں. میں نے کہا آپ کو نہیں پتہ. کہتی ہیں کہ نہیں کیا ہوا. میں نے کہا ان کو کالا جرکان ابو جی کو ہوا تھا. کہہ رہی تھی بیوقوف عورت، وہ جھوٹ بول رہا ہے، کچھ بھی نہیں ہوا اس کو. اس نے مجھے بتایا. پھر جب یہ آئے تو میں نے ان کو بتایا، میں نے کہا آپ نے مجھ سے جھوٹ بولا تھا. تو کہہ رہے کہ جانو دیکھو، جو ان کی بڑی بیوی شائن کو پتہ چل جاتا تو وہ نہ پھر لڑائی جھگڑا کرتی. میں اس سے ڈرتا تو نہیں ہوں، لیکن گھر کا ماحول خراب ہوتا ہے تو اس وجہ سے میں نے ایسا کیا. مطلب انہوں نے مان لیا کہ ہاں میں نے جھوٹ بولا تھا. لیکن خیر اس بات پر میں نے ان سے لڑائی نہیں کی، جھگڑا نہیں کیا. ہاں میں روئی، میں پریشان ہوئی، میں ناراض بھی ہوئی. انہوں نے مجھے منایا کہ خیر ہے، تم ہی مجھے سمجھ سکتی ہو، اور میں تو تھی ہی بیوقوف تو میں تھی. میں نے کہا ٹھیک ہے کوئی بات نہیں ہے، بس جو گزر گیا وہ گزر گیا. جو گزر گیا اس پہ لڑائی کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. اب پھر ایسے ہی گزرتا گیا. اب طبیعت ٹھیک ہو چکی ہے تو اب وہ میرے پاس آتے تھے جب ان کا دل کرتا تھا. جب ان کا دل نہیں کرتا تھا، صبح سے شام، شام سے صبح تک میں ان کا انتظار کرتی رہتی تھی. جب ان کا دل کرتا تھا دن کے کسی بھی ٹائم میں آ کر، تو بس وہ چلے جاتے تھے. پھر اسی طرح ہی چلتا رہا. پھر انہوں نے کہا تھا کہ ایک ہی بچہ تو پیدا کر لیا، لیکن دوبارہ جو ہے نا کوئی اور بچہ نہیں چاہیے.
تو میں نے کہا ٹھیک ہے، لیکن پھر میں سوچتی تھی کہ میرا بچہ ایک ہی ہے، شوہر تو میرے ساتھ رہتے ہی نہیں ہے، میرا جو بچہ ہے یہ اکیلا رہے گا ساری زندگی، اب میں اکیلی ہوں، پھر میرا بچہ اکیلا ہو۔ میں چاہتی تھی میرے ایک اور اولاد ہو، بیٹی ہو یا بیٹا ہو، میں چاہتی تھی دل سے کہ میری بیٹی ہو تاکہ یہ بہن بھائی ہو، میرے بیٹا ہے تو ایک بیٹی بھی ہو، لیکن پھر میں کہتی تھی اللہ کی مرضی ہے تو وہ بیٹا دے یا بیٹی دے جو بھی ہو، لیکن میں چاہتی تھی کہ میری ایک اور اولاد ہو، لیکن یہ نہیں چاہتے تھے۔ پھر جب پریگنینسی ہوئی میرے شوہر نے مجھے کہا کہ اس کو ضائع کر دو، میں نے کہا نہیں، تو انہوں نے نہیں مانا۔ پھر میں گئی ڈاکٹر کے پاس، ڈاکٹر سے چیک اپ کروا کے میں آ گئی ہوں واپس، اور میں نے مطلب ڈاکٹر سے میں نے یہ نہیں کہا کہ میں اپنا بچے ضائع کروانا چاہتی ہوں، میں نے نہیں کہا۔ تو میں آئی ہوں، میں نے کہا ڈاکٹر نے کہا کہ تمہارا پہلے بھی آپریشن ہوا ہے تو تم نہیں ضائع کرواؤ ورنہ تمہاری جان کو خطرہ ہے۔ بس انہوں نے یہ راضی نہیں تھے اس بات پر، ہمیشہ اس کے مجھے تانے دیتے رہے، ابھی بھی دیتے ہیں، ابھی بھی دیتے ہیں، ابھی بھی کہتے ہیں کہ کیوں تم نے پیدا کیا۔ میں کہتی ہوں بچوں کے سامنے اب اس طرح باتیں کرتے ہیں تو یہ بڑے ہوں گے اب سے نفرت کریں گے، مطلب بچوں کو کوئی بات بھولتی نہیں ہے، بچے ہیں ابھی اتنی سمجھ نہیں ہے، جب بڑے ہو جائیں گے یہ باتیں یاد رہے گی کہ ہمارے باپ تو چاہتے نہیں تھے ہمیں، تو آپ سے نفرت کریں گے، پھر آپ کہیں گے کہ بچوں کی تم نے غلط تربیت کی ہے۔ پھر ایسا ہوا کہ پھر چلی ہو گئی ہے پریگنینسی، تو ایسا ہوا کہ 6 مہینے پورے ہو گئے میرے پریگنینسی کو، 7واں مہینہ جیسے سٹارٹ ہوا، درمیان میں جتنا کچھ میرے ساتھ ہوا، جتنا کچھ گزرا، جتنے جھوٹ بولے، جتنے سچ بولے، جو بھی کیا وہ اس کو آپ چھوڑے، یہ میں آپ کو صرف ایک اور بات بتانا چاہتی ہوں، جو میرے بچے جس طرح پیدا ہوئے ہیں وہ میں آپ کو صرف آج بتانا چاہتی ہوں۔ میرے 7واں مہینہ جیسے سٹارٹ ہوا، میں اور راہیل تو بالکل اکیلے رہتے تھے گھر میں، راہیل 2 سال کا تھا، منال جب پیدا ہوئی تو راہیل 2 سال اور 4 مہینے کا تھا، تو تب راہیل 2 سال کا تھا، یہ میرے گود سے اترتا نہیں تھا، میں واش روم بھی جاتی تھی نا تو یہ میرے ساتھ جاتا تھا، تو یہ میرے گود میں تھا، میں جا رہی تھی، مطلب چل رہی تھی گھر میں ہی نارمل، تو میرا پاؤں سلپ ہوا، ایک پاؤں میرا سلپ ہوا، میں گری نہیں، لیکن ایک پاؤں میرا سلپ ہوا تو دوسرا پاؤں نا میرے پیٹ کے ادھر بہت زور سے لگا نا، ٹانگ میری بہت زور سے، میری اپنی ٹانگ، میں گری نہیں لیکن میری اپنی ٹانگ اپنے پیٹ کے ساتھ نا بہت زور سے لگا، تو مجھے بہت تکلیف ہوئی، میں اٹھی ہوں اور راہیل تب بھی میرے گود میں تھا، میں گئی سیدھا بیڈ پر پہنچتے سے پہلے مجھے بخار ہو گیا، میری طبیعت بہت خراب ہوئی، مجھے بہت درد ہوا، تو میں نے اپنے شوہر کو کال کی، شام کا ٹائم تھا، میں کال کرتی رہی، پوری رات میں نہیں سوئی، میں نے بچے کو سلایا، چھوٹے بچے کو سنبھالنا بھی، جب طبیعت بھی خراب ہو اور چھوٹے بچے کو سنبھالنا کافی مشکل ہوتا ہے، پوری رات میں اپنے شوہر کو کال کرتی رہی، میرے شوہر نے میری کال اٹینڈ نہیں کی، اور یہ پہلی دفعہ نہیں تھا، ہمیشہ میں جب بھی رات کو ان کو کال کرتی رہی کبھی نہیں اٹھائے، انہوں نے نہیں سوچا یہ اکیلی ہے، کوئی مسئلہ مسائل ہو سکتا ہے، کوئی چور بھی گھس سکتا ہے گھر میں، کوئی مسئلہ ہو سکتا، نہیں، انہوں نے کبھی کال اٹینڈ نہیں کی تاکہ بیوی کو پتہ نہ چلے کہ میرے ساتھ وہ بات کرتے ہیں، انہوں نے کال اٹینڈ کی، وہ چاہتے تو میسج بھی پوچھ سکتے تھے یا پھر سائٹ پہ جا کر کال اٹینڈ سکتے تھے، واش روم میں جا کے اٹینڈ کر سکتے، 2 کنال کے گھر میں رہتے تھے، کسی اور کمرے میں جا کر اٹینڈ کر سکتے، لیکن نہیں، ان کو فکر ہی نہیں تھی میری، انہوں نے کال نہیں اٹینڈ کی، پوری رات مجھے درد ہوتا رہا، مجھے درد اس طرح ہو رہے تھے نا جیسے ڈیلیوری کے درد ہوتے، کبھی ٹھیک ہو جاتے کبھی آ جاتے، لیکن ہلکے تھے، بہت تیز نہیں تھے، ہلکے ہلکے درد ہو رہے تھے مجھے، تو صبح ہو گئی، صبح میرے شوہر آ گئے، صبح کے ٹائم جب وہ آئے میں نے دروازہ کھولا، وہ گاڑی لے کے آئے گھر کے اندر رکے، لیکن میں نے ان سے دعا سلام کوئی نہیں کی، میں ان سے بات نہیں کرنا چاہ رہی تھی، میں ان سے ناراض تھی، تو پھر نا شوہر آ گئے، ان کو بھی پتہ تھا، تو وہ بھی خاموش رہے ہیں، ان کو پتہ تھا کہ یہ غصے میں ہوگی، ناراض ہوگی، تو وہ نہیں بولے، وہ جا کے گئے ہیں بیڈ میں بیٹھے ہیں بیڈ روم میں، تو میں کچن میں گئی، کچن میں نے چائے بنائی ہے، ٹرے میں نے چائے کا کپ رکھ کے تو میں اندر جا رہی تھی، تو جیسے میں دروازے پہ پہنچی ہوں نا تو ایک دم سے میری بلیڈنگ سٹارٹ ہو گئی، اتنی شدید، اتنی زیادہ، جیسے کہ کسی بڑے سے جانور کو کوئی ذبح نہیں کر لیتا، اور ایک دم سے نا وہ خون اتنا زیادہ نا وہ نکلنا شروع ہو جاتا ہے، اس طرح جیسے کہ خون کی بالٹی کسی نے گرائی ہو، اس طرح ایک دم سے نا سٹارٹ ہو گئی، تو مجھے تکلیف نہیں ہو رہی تھی اس ٹائم، لیکن میں نے خون دیکھ کر نا تو میں گرنے لگی، مطلب میرے جسم سے جیسے طاقت ساری نکل گئی، گرنے لگی، ڈر گئی نا میں، تو میں گرنے لگی، تو میرے شوہر نے جلدی سے جیسے دیکھا تو بھاگ کے آئے اور مجھے پکڑ لیا، گرنے نہیں دیا، اور فوراً یہ ایمبولینس کال کی، تو ایمبولینس میں مطلب وہ 2-3 منٹ میں ایمبولینس جو ہے نا پہنچ گئی، اور اس میں مجھے ہسپتال لے کے گئی، جس ہسپتال سے میں چیک اپ کرواتی تھی اسی ہسپتال میں مجھے لے کے گئے،
तो खून तो रुक ही नहीं रहा था। इतना खून मैं सोचती हूँ कि मेरे जिस्म में आया ही कहाँ से, नहीं रुक रहा था। फिर मुझे उन्होंने एडमिट किया, डॉक्टर ने कहा इसका ऑपरेशन होगा। मेरे शौहर ने कहा ठीक है कर लो ऑपरेशन। उन्होंने कहा बच्चा नहीं बचेगा लेकिन माँ तो बच जाए ना। इन्होंने कहा कर लो ऑपरेशन, कोई मसला नहीं। मैं डॉक्टर के आगे हाथ जोड़ती रही, खुदा का वास्ता है, क्योंकि मैं जानती थी कि अगर ये बच्चा भी मेरा खुदा नहाज था। और अब बच्चा तो हर माँ को प्यारा होता है, चाहे पैदाइश से पहले हो या पैदाइश के बाद, लेकिन बच्चा कोई भी अपना नहीं खोना चाहता। मुझे नहीं पता था ये बेटी है या बेटा है, मैंने कभी भी नहीं पूछा डॉक्टर से। राहिल के बारे में भी मना कि मैंने नहीं पूछा, मैंने सुना था कि गुनाह है, मैंने कभी नहीं पूछा कि बेटा है या बेटी। मैंने कहा मेरे खुदा का वास्ते है आपको कि आप मुझे ठीक कर दिए, मुझे अब डॉक्टर है आपको पता है, तो आप कोशिश करें, मैं अपने बच्चे को नहीं खोना चाहती। बहुत ज़्यादा मैं रोई। उन्होंने कहा ठीक है, उन्होंने मुझे पूरा दिन रखा, ड्रिप लगाई, ब्लीडिंग। उन्होंने कहा अगर रुक गई है ना तो फिर नहीं करेंगे ऑपरेशन, अगर ना रुकी तो फिर करना पड़ेगा वरना तुम मर जाओगी। तो मैंने कहा ठीक है। फिर वो ब्लीडिंग रुक गई है। डॉक्टर ने कहा ठीक है बस अब तुम ठीक हो, जैसे जैसे तुम्हें ब्लीडिंग स्टार्ट होगी तुम फ़ौरन आना होगा। तो फिर हमें घर भेज दिया, ब्लड भी लगा दिया मुझे, ब्लड लगाना तब से स्टार्ट कर दिया मुझे घर भेज दिया। उसके बाद ना हर हफ्ते मतलब हफ्ता 10 दिन बाद, 3-4 दिन बाद भी हो जाता था, ब्लीडिंग स्टार्ट हो जाती। इतनी ज़्यादा नहीं होती थी लेकिन हो जाती थी, क्योंकि दवाइयाँ ले रही थी ना, तो वो ना मुझे और इंजेक्शन लगते रहे रोज़, फिर दवाइयाँ लेती रही, तो उसकी वजह से जब ब्लीडिंग स्टार्ट होती थी तो मैं हॉस्पिटल चली जाती थी। फिर उस दौरान क्योंकि राहिल को संभालना था, काम वाली तो मेरी थी, हेल्पर तो थी, वो तो घर के सारे काम करती थी, लेकिन बच्चे को संभालना काफ़ी मुश्किल था। बेड रेस्ट भी थी, 1 मिनट के लिए मुझे सिर्फ वॉशरूम जाना होता था, इसके अलावा मैं बेड से नहीं उठती थी, लेटी रहती थी। तो मेरे भाभी को बुलाया, मेरी अम्मी ने मेरी भाभी को भेजा, क्योंकि मेरी बहनें तब स्कूल जाती है, तो भेजा। वो राहिल को संभालती थी, क्योंकि राहिल को, छोटे बच्चे को, वो ये बहुत शरारती था, बिल्कुल भी इसको संभालना आसान नहीं था। तो भाभी मेरी संभालती थी मेरे बच्चे को। 2 महीने में बेड रेस्ट पे रही। बार बार मुझे ब्लीडिंग स्टार्ट होती थी, हॉस्पिटल जाती थी, वो मुझे ब्लड लगाते थे। मैं ऐसी मेरी हालत हो गई थी, मेरा रंग काला हो गया था, मेरी लिप्स इतनी काली हो गई थी ना, वो ब्लड लगा कर ब्लड वो ज़ाया होता गया और वो मुझे लगाते थे। फिर जब जैसे 8 महीने पूरे हो गए, कुछ दिन ऊपर हो गए ना, फिर उन्होंने मेरा ऑपरेशन कर लिया। ऑपरेशन जब हुआ ना, तो ऑपरेशन के दौरान तब भी मेरी ब्लीडिंग नहीं रुक रही थी। मतलब मेरे शौहर को पता था, मेरे डॉक्टर ने बताया था कि ब्लड की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होगी, बहुत ज़्यादा ब्लड की आपने इंतज़ाम करना है। लेकिन मेरे शौहर ने कहा ठीक है अब बेफिक्र हो जाए। मैं गई, मतलब एक दिन में गई, एडमिट कर दिया उन्होंने, क्योंकि उस दिन भी मुझे ब्लीडिंग स्टार्ट हुई थी। डॉक्टर ने कहा इस दफ़ा ब्लीडिंग स्टार्ट होगी तो ऑपरेशन करेंगे। मैं गई, ब्लीडिंग स्टार्ट हुई तो डॉक्टर ने मेरी ड्रिप वगैरह लगाई, काफ़ी मेडिसिन वगैरह। उसने कहा कल तुम्हारा ऑपरेशन करेंगे। मतलब वो भी टाइम था ना मेरे शौहर के पास। जब ऑपरेशन मेरा स्टार्ट हुआ, मेरे शौहर गए, गायब हो गए। इसलिए गई कि मैं जाके तो किसी को लेके आता हूँ कि ब्लड लगाया। ये हुआ था ना आधे घंटे में, मतलब मुझे रूम में भी शिफ्ट कर दिया था। 4.5 घंटे मेरा ऑपरेशन होता रहा। मेरी डॉक्टर थी ना, तो वो इतना चीख रही थी ना, कहती है इसके शौहर को बुलाओ, मर रही है, लड़की मर रही है। उस टाइम मैंने अपनी मौत ना अपनी आंखों से देखी है। मैंने कहा मैं मर रही हूँ। मुझे राहिल की इतनी फिक्र थी, जो बच्चा होने वाला था उसकी मुझे इतनी फिक्र नहीं थी। मैंने कहा मैं मरूंगी, वो भी मर ही जाएगा साथ में। राहिल की मुझे बहुत ज़्यादा। इंजेक्शन लगाते हैं ना सुन करने के लिए, जो ऑपरेशन करते हैं, उसका असर ख़त्म हो गया था। मुझे दर्द हो रहा था और मुझे मेरे पेट को इतने ज़ोर ज़ोर से दबा रहे थे, पता नहीं क्यों। लेकिन वो और मेरी ब्लीडिंग नहीं रुक रही थी। जब ऑपरेशन ख़त्म हुआ ना, तो वो मुझे बता रही थी नर्स कि ये पूरा जो वो ऑपरेशन रूम जो है पूरा खून का भरा हुआ था। कि डॉक्टर ने मुझे कहा जब मेरा ऑपरेशन ख़त्म हुआ ना, कहती है तुम्हारे शौहर ने अगर तुम्हें मारना था ना तो कहीं और जाके मारते, मुझे बदनाम ना करती, यहाँ पे मारने के लिए तुम्हें लेके आए, ये तुम्हारा शौहर है या क्या। फिर भी मेरी ज़िंदगी तो लिखी थी ना, ज़िंदगी जब लिखी हो तो एक इंसान आपकी जान नहीं ले सकता। मैं फिर भी बच गई। तो पिछले बार जब राहिल हुआ था तब मेरे साथ हॉस्पिटल में कोई नहीं था, तो तब अब तो मेरी भाभी मेरे साथ थी ना, राहिल को संभालने के लिए वो आई हुई थी। फिर मेरे साथ वो हॉस्पिटल में भी थी। चले वो भी टाइम गुजर गया मेरा। तो हॉस्पिटल से फिर जो मनाहिल थी ना, जो 4.5 घंटे मेरा ऑपरेशन रहा, तो डॉक्टर ने उन मनाहिल को, मतलब जब ये पैदा हुई ना, तो उसको ऐसे ही बस डाल दिया, उसकी तरफ किसी ने तवज्जो नहीं, सारी तवज्जो डॉक्टर नर्स सब की मेरी तरफ थी। तो इस
मतलब बहुत ज़्यादा बीमार हो गई थी। डॉक्टर ने कहा कि इसके मुंह में पानी चला गया है। मतलब जो उस वक्त बच्चे का वो करते साफ सफाई करते हैं या कुछ पता नहीं क्या हुआ था, चला गया था, ठंड लग गई थी। तो फिर ना ये बहुत ज़्यादा बीमार रही है। CMH में ये 15 दिन इनक्यूबेटर भी रही है। तो डॉक्टर बार बार यही कहता रहा कि ये नहीं बचेगी। डॉक्टर क्या कहता रहा क्या नहीं, ये कहा तो था डॉक्टर ने कि इस तरह के बच्चे नहीं बचते, जो इन्फेक्शन इसको हुआ है, अंदर पानी चला गया, इसका पेट इतना फूला हुआ था। और इतना जो है ना, तस्वीरें रोज़ रोज़ बना कर ये ला के मुझे दिखाते थे। मेरी हालत बहुत खराब पीती थी, खाती पीती नहीं थी, कोई खिलाने पिलाने वाला था भी तो नहीं ना कि कोई कहता कि नहीं थोड़ा सा खा लो, कोई भी नहीं था। तो फिर मेरे गुर्दे जो है ना, दोनों गुर्दों में दर्द हुआ, गुर्दे में। फिर आके मुझे डॉक्टर घर में ड्रिप लगाते रहे कि तुम खाती पीती नहीं, इस वजह से तुम्हारे गुर्दे जो है ना वो पानी की कमी हो गई है। फिर 15 दिन बाद फिर मैं गई हूँ, डॉक्टर ने बुलाया कि माँ आए और अपने बच्चे को मतलब एक रात अपने बच्चे के साथ गुजारे। अगर वो ठीक है, उस माँ को लगता है मतलब दूध वगैरह पी सकता है, तो उसको ले जाए साथ। तो मैं गई हूँ अपने बच्चे के साथ, CMH में एक रात में रही हूँ। 15 दिन बाद रही हूँ मैं अपने बच्ची को। दूसरे दिन लेकर आई। मेरे शौहर को नहीं पता मेरे बच्ची हॉस्पिटल में है या घर में है। अपने गाड़ियों के होते हुए ऐसे दौलत को, ऐसे पैसों को, ऐसे गाड़ियों को, ऐसी चीज़ों को क्या करना है। वो भी मैं वहाँ से गाड़ी में, मेरी भाभी है राहील था और मैं अब अपने बच्ची को लेकर मैं रात भी रही CMH में। मेरे शौहर को नहीं पता मैं CMH में रही हूँ रात को। दूसरे दिन या तीसरे दिन वो आए, या शायद मैंने कॉल की कि आप आए। वो जब आए तो मैंने कहा कि मनाहिल की तबीयत कैसी है, तो कहते हैं कि ठीक नहीं है। मैंने कहा वो तो ये मेरे पास लेटी हुई है, मेरे पास। पता है वो मुझे कहते थे ना, मतलब जब कोई दुख या तकलीफ की बात होती है हम अपनों से छुपाते हैं ना ताकि ये परेशान ना हो। मनाहिल हॉस्पिटल में थी ना, तो ये मैं इनसे कहती थी कि वो कैसी है, तो मुझे कहते ठीक नहीं है, डॉक्टर कहते हैं नहीं बचेगी, तो मैं रोने लग जाती थी। मैं जब उसको लेके आई हूँ ना हॉस्पिटल से, तो मैंने उनसे कहा था कि आप तो मुझे हर वक्त कहते थे कि वो नहीं बचेगी। तो कहते हैं कि वो तुम्हें इसलिए कहता था कि तुम माँ हो ना, तो तुम माँ की दुआ कबूल होती है, तुम ये सोचोगी कि नहीं ठीक होगी, तुम दुआ करोगी तो वो ठीक हो जाएगी, मैं इसलिए तुम्हें कहता था। अब इन बातों में आप मुझे बताएं, वो मुझसे प्यार करते हैं? उन्होंने सिर्फ अपनी ज़रूरत के लिए मुझसे शादी की थी, अपने लाइफ एंजॉय करने के लिए। बस उन्होंने कुछ सालों के लिए शायद की हो मेरे साथ शादी, फिर उन्होंने सोचा होगा कि बाद में छोड़ दूंगा। बाद में हर बार उन्होंने मुझे छोड़ने की कोशिश की। एक मैं ही हूँ जो डीठ हूँ, जो नहीं छोड़ रही हूँ। फिर मनाहिल तब साल की वो कुछ महीने की थी, और राहील जो था तब भी वो भी मैंने आपके साथ कहानी शेयर की, किस तरह उन्होंने मुझे घर से निकाला, तंग किया। जब मैं अम्मी के घर चले गई तो पीछे से घर पूरा नीलाम कर दिया था, और जा रहे थे अमेरिका हमेशा के लिए अम्मी के घर छोड़ के। फिर मैं वापस आई, देखा घर नहीं, सामान नहीं, कुछ भी नहीं। फिर किराए के, मेरे शौहर 2 कनाल के घर में रहते थे, इतनी जायदाद सब कुछ उनके पास, कोई कमी नहीं थी। उन्होंने सारी ज़िंदगी मुझे किराए के घर में, कभी इधर कभी उधर। किराए के घर में आपको पता है मसला मसाइल काफ़ी ज़्यादा होते हैं, कोई मर्द था नहीं। मैं खुद किराए के घर ढूंढती थी, सामान शिफ्ट करवाती थी, फिर वहाँ रहती थी अपने बच्चों के साथ। उनको ना तो इस बात पे कोई गैरत आई है कि मेरी बीवी और मेरे छोटे छोटे बच्चे, बड़ी बीवी बड़े बच्चे जो हैं अपने घर में रहते हैं, 2 कनाल के घर में रहते हैं। उनको एक घर पसंद नहीं है तो दूसरा घर ले देती है, क्योंकि अब अगर एक घर पसंद नहीं है तो फिर वो किराए के घर में तो नहीं रह सकते ना, तो दूसरा घर ले दिया, दूसरा पसंद नहीं है तीसरा ले दिया। मैं वही किराए के घरों में रहती रही। तो जो अंदर की खुशी होती है ना, जो अंदर का सुकून होता है, वो ऐसा कुछ भी नहीं है मेरे अंदर। जो मैं यहाँ सामने आपकी बैठी हुई हूँ ना, मैं चाहूँ ना तो मैं 2 नौकर रख लूँ अपने लिए। इस घर को जो काम काज है, मैं 1 मिनट में कुछ भी काम ना करूँ। मैं इतने सारे काम इसलिए करती हूँ कि मैं कामों में बिज़ी रहूँ। और मैं मतलब जब मेरी हेल्पर होती थी मेरे साथ, वो काम करती थी, बच्चे तब छोटे थे, मैं हर वक्त रोती रहती थी। अब जब मैं कामों में बिज़ी होती हूँ, मैं इतनी थक जाती हूँ, इतनी मैं थक जाती हूँ, शाम को मैं बेड पर ही जाके सो जाती हूँ। हाँ, कभी कभार ऐसा होता है कि दुख इतने ज़्यादा होते हैं कि फिर भी नींद नहीं आती, थकावट के बावजूद भी। लेकिन मैं इतनी ज़्यादा काम इसलिए करती हूँ, मैं इतने बड़े घर को अकेली इसलिए संभालती हूँ। कभी कभार थक जाती हूँ, रख लेती हूँ हेल्पर, फिर निकाल लेती हूँ, फिर मैं बहुत सारे घर का काम करती हूँ, बाहर के काम करती हूँ। तो ये नहीं है कि मेरे पास जो है ना, मैं हेल्पर नहीं रख सकती, मैं रख सकती हूँ, मैं 2 रख सकती हूँ, लेकिन मैं नहीं रखती, मैं सारे काम खुद करती हूँ।
کیونکہ جب فارغ بندہ ہوتا ہے نا پھر وہ سوچتا رہتا ہے، روتا رہتا ہے. اور شادی شدہ زندگی میں ایک بار میرے شوہر مجھے ہاسپٹل نہیں لے کے گئے. مجھے مطلب وہ کبھی ڈاکٹر کے پاس نہیں لے کے گئے. میرے بچوں کو کبھی ایک بار بھی ہاسپٹل ڈاکٹر کے پاس وہ نہیں لے کے گئے. مجھے کسی کے کمنٹ آئے ہیں اور وہ مجھے کہہ رہے ہیں کہ 2 بچے تم نے پیدا کر لیے اور اب بھی تم کہہ رہی ہو کہ میرے شوہر نے میرے حقوق پورے نہیں کی. تمہیں شوہر خرچہ دیتا ہے پھر بھی تمہارے حقوق نہیں پورے ہوئے. ضرور تم ہی بدتمیزی کرتی ہوگی اپنے شوہر کے ساتھ. اور یہ ایک کمنٹ نہیں ہے، کئی کمنٹ کیا ہے. تو اسی لیے آج میں یہ باتیں آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں. جو لوگ مجھے کہتے ہیں کہ تم ہی غلط ہو، مطلب یہ سارے باتیں جاننے کے باوجود بھی اگر کوئی یہ کہتا ہے کہ تم غلط ہو تو میں ان سے یہ پوچھوں گی کہ اگر میری جگہ آپ کی بیٹی ہوتی، یا اگر آپ کی بیٹی کے نصیب ایسا ہو، خدا نہ خواستہ، اللہ نہ کرے کسی کے ایسے نصیب ہو، لیکن اگر آپ کی بیٹی کے ساتھ ایسا ہو تو آپ برداشت کر لیں گے یا پھر وہ صحیح لگے گا آپ کو؟ آپ تکلیف کے وقت میں مطلب آپ کے پاس کوئی نہیں ہے، میں بیمار ہوتی ہوں، میرا بچہ پیدا ہوا، مجھے ہاسپٹل میں اکیلا چھوڑ دیا گیا. دوسری بار جب مناہل میری پیدا ہوئی تب بھی ہاسپٹل میں وہ مجھے چھوڑ کے چلے گئے تھے. یہ نہیں کہ اس دن وہ میرے ساتھ رہے تھے. تب بھی جانتی ہوں کہ وہ جو منتیں کر رہے ہیں، جو وہ کہہ رہے ہیں کہ میں ابھی جو ہے نا سب کچھ ٹھیک کر لوں گا سارا کو، میں جانتی ہوں کہ ایسا کیسے ہو سکتا ہے. جس انسان نے اتنے سالوں میں، ابھی تو چلے میں مضبوط ہو گئی ہوں، ابھی تو میں نے سب کچھ سیکھ لیا، ابھی تو میں ٹھیک ہو گئی ہوں. جب اس ٹائم میں ایک گاؤں دیہات کی سادہ سی لڑکی تھی، کم عمر تھی اور مجھے کچھ بھی نہیں پتا تھا، اور تب بھی وہ مجھے اکیلے چھوڑ کے چلے جاتے تھے ہر مشکل وقت میں. تو اب کیوں وہ میرا کیسے خیال رکھ سکتے ہیں؟ کہتے ہیں اب تو مجھے تم سے پیار مزید ہوا، ابھی تو تم سے پیار نہیں عشق ہوا، تو تم مجھ سے الگ نہ ہو ورنہ تمہارے پیچھے میں مر جاؤں گا. اب یہ باتیں کرتے ہیں وہ. تو میں جانتی ہوں وہ جھوٹ بول رہے ہیں، لیکن میں صرف یہ چاہتی ہوں کہ اگر میں ان کو چھوڑ دیتی ہوں تو ہو سکتا ہے زندگی مزید مشکل ہو جائے اور بچوں کے لیے مشکل ہو جائے. تو میں کہتی ہوں کہ چلیے اگر وقت گزر رہا ہے جیسے گزر گیا تو اگر اس طرح چلے باقی بھی گزر ہی جائے گا نا.